ڈپٹی کمانڈنٹ ایف آر پی خیبر پختونخوا ملک طارق ایک روزہ دورے پر بنو پہنچے، جہاں انہوں نے پولیس لائن ٹو بنو کا دورہ کیا۔ ایس پی ایف آر پی کفایت اللہ خان نے انہیں پولیس لائن کے مختلف حصوں کا دورہ کرایا اور مسائل سے آگاہ کیا۔ بعد میں ایف آر پی جوانوں کے دربار سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمانڈنٹ ایف آر پی ملک طارق نے کہا کہ ایف آر پی جوانوں نے ہمیشہ مشکل وقت میں ملک و قوم کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اور جو ہمارے بیٹے بچے شہید ہوئے ہمارے ساتھ، اللہ پاک ان کی مغفرت کرے اور اللہ پاک ان کو خوش کرے۔ تو باہر کیف میں کافی عرصے سے کوشش کر رہا تھا کہ میں آپ لوگوں سے ملاقات کروں، اور یہ دنگے خان میں بھی دربار تھا، تو میں نے ان کو بھی ایک اس خواہش کا اظہار کیا کہ فارمل اور انفارمل یہ جو دربار ہے اس میں وہ نہیں پڑھیں گے، اس میں جو ہے بالکل ایسے بھائیوں کی طرح، میں بڑا بھائی آپ چھوٹے بھائی، تو آپ لوگ ہمیں مسائل بتائیں گے۔ تو یہ جب کفایت خان وزیرستان میں تھے، تو اس موقع پر بھی جس جب بھی موقع ملتا تھا تو ایسے مسائل ہوتے تھے، ڈسکشن کرتے تھے، یہ آتے تھے۔ نثار خان جو ہے ڈی ایس پی صاحب، یہ میرے ساتھ مسلسل رابطے میں رہتے تھے۔ اور ایک دوسری بات یہ ہے کہ میری پیدائش بنو میں، کینٹ میں میرے والد صاحب چیف آفیسر تھے، تو میرا اس ضلع پہ ڈبل حق ہے کہ کیونکہ یہ میرا پیدائشی ضلع ہے۔ تو میں آپ کا ڈپٹی کمانڈنٹ بھی ہوں، بھائی بھی ہوں، اور کمانڈنٹ صاحب نے یہی مجھے اسپیشل ٹاسک دیا، بلکہ میری خواہش بھی تھی کہ آپ ان کے پاس جائیں اور جو جو مسائل ہیں ان کے سنیں۔ اور یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ وسائل جو ہے وہ کم ہیں اور مسائل زیادہ ہیں ایف آر پی، چونکہ نئے یہ ٹرائبل اس میں ضم ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے فنڈز میں بھی اتنے ڈیٹیل میں میں نہیں جاتا، تو وہ تھوڑا سا وہ ہے، لیکن جون کے بعد انشاءاللہ معاملات اچھے ہو جائیں گے، تو یہ تمام انشاءاللہ مسائل جو ہے وہ آپ لوگوں کے حل کرنے کی ہم کوشش کریں گے۔ تو باہر کیف آپ لوگوں نے تکلیف کی آئے، اور میری بھرپور کوشش ہوگی کہ میں آپ کا مسئلہ سنوں، ٹھنڈے دل دماغ سے سنوں، سمجھوں اور خود حل کروں۔ کفایت خان کو میں کہوں، اور جہاں پہ آئی جی صاحب کو بھیجنے کا وہ ہے، وہ کمانڈر صاحب کے ذریعے آئی جی صاحب کو بھیجیں، تو میں آپ کو انشاءاللہ پورے یقین دھیانی اور تسلی سے یہ کہتا ہوں کہ یہ میرا اپنا ضلع ہے، میرا اپنا گھر ہے، اور میں بلکہ ہم دونوں آپ کے بڑے بھائی ہیں، تو جو بھی مسئلہ ہے بغیر اس کے جو ہے وہ آپ مجھے بتا دیں، انشاءاللہ میں حل کروں گا۔ باقی جو ہے وہ ہر ایک کی زہر، میں اس علاقے سے ہوں تو ہر ایک کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ مجھے جو ہے وہ نزدیکی جو ہے اگر وہ وہاں پہ کوئی چوکی ہے یا ڈیوٹی ہے تو وہ لائٹ ڈی سے کیا کریں۔ تو میں نے اس دن ڈی خان میں بھی کہا، آپ لوگوں کو بھی کہا، ایک بات ہوتا ہے جو ڈیزرو کرتا ہے، جو جس کو ضرورت ہوتی ہے، فار ایگزامپل یہ میرا بھائی بیٹھا ہے، زخمی ہے، پڑھا لکھا ہے، اس کو اگر میں آفس میں بٹھاؤں تو کوئی مسئلہ نہیں۔ دیکھ علاقے نہ دے مسائل نہ دے فرقی نہ بہو بھی دربار مقصد داغا دا چیزنا کسی دا سے بھی آگا دے ایس پی کا لیول بندے حل کے جزنا دے ڈپٹی کمانڈنٹ کا لیول بندے حل کے جزنا دے کمانڈنٹ کا لیول نن دائی دوست اور غلط ہے چتو سے سما سلے بھی کاغ دے مو پتا حل کے جزوے حل کمو چ مو پتا نہیں بھی دائی وے حل کبھی چ دائی نہیں بھی بخش وے آئی نوردا شریف نفس انسان دا وہ مل دے پر اگر دے پشی مکان دا چھ دے مل دے رہن جو دی خانو بنو یو رہن جی گارا بخش یوں وز دوا دے چھ دا ہر مسئلہ وہ دائی وہ ان شاء اللہ چھ آ رہے وہ مشتا خدی۔ اور ملک و قوم کے لیے جام شہادت نوش کرنے والے شہیدوں اور غازیوں کی فہرست میں ایف آر پی جوانوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ آج ہم کمانڈنٹ ایف آر پی خیبر پختونخوا کی ہدایت پر بنو کا دورہ کر رہے تاکہ ایف آر پی جوانوں کو درپیش مسائل معلوم کیے جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ محدود وسائل کے باوجود
ہم ایف آر پی جوانوں کے مسائل حل کرنے کے لیے بھرپور کوشش کریں گے۔ جن مسائل کا حل ہمارے اختیار میں ہے وہ ہم حل کریں گے، اور جو مسائل ہمارے اختیار میں نہیں ان کے حل کے لیے آئی جی خیبر پختونخوا پولیس اور کمانڈنٹ خیبر پختونخوا ایف آر پی سے رابطہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایف آر پی جوان پولیس فورس کا اہم حصہ ہے، ان کے جائز مسائل حل کرنا اور زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنا ہماری اولین ذمہ داری ہے۔ دربار سے ایس پی ایف آر پی بنو ڈویژن کفایت اللہ خان نے بھی خطاب کیا اور ایف آر پی جوانوں کے مسائل بیان کیے۔ دربار میں ڈی ایس پی نثار خان اور انچارج ٹریفک پولیس واحد نور سمیت دیگر پولیس افسران اور جوان بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ایف آر پی جوانوں نے اپنے مسائل پیش کیے، جن میں سے بعض مسائل کے حل کے لیے ڈپٹی کمانڈنٹ نے موقع پر ہی احکامات جاری کیے، جبکہ باقی مسائل کے حل کے لیے اعلیٰ حکام سے ملاقات کر کے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ چیف ایڈیٹر عامر خان کے ساتھ عمران علی ناشاد، بنو نیوز، بنو۔